बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 18 जुलाई है साल 2021। पाकिस्तान के खिलाफ बड़ी साजिश पकड़ी गई है। अफगान सफ़ीर की बेटी का अगवा ड्रामा निकला है। इस हवाले से बड़ी आम खबर है। पाकिस्तान की नंबर 1 एजेंसी ने किस तरीके से बाजी को पलट कर रख दिया है। बड़ी आम डिटेल्स हैं जिन पर आज वीडियो में बात करेंगे। अहमद वकास गुराया के कत्ल की साजिश के अंदर एक लंदन में आम गिरफ्तारी हुई है। इस खबर पर मुख्तसरन हम पहले बात करेंगे। अहमद वकास गुराया तबका मलामतिया से ताल्लुक रखते हैं, बैरून मुल्क फरार हैं, नीदरलैंड के अंदर रहते हैं और अक्सर पाकिस्तान के इदारों को गालियां देते हैं। और तबका मलामतिया के अंदर जो अच्छे भले बदतमीज किस्म के बद तहजीब और बद इखलाक किरदार है, उनमें एक अहमद वकास गुराया भी है। वो पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा उन्होंने ये दावा किया था कि मुझे ISI ने, पाकिस्तान की एजेंसी ने उठाया और मेरे ऊपर तशद्दुद किया। फिर वो नीदरलैंड गया और कहा जाता है कि इससे पहले भी वो वहां पर रहते थे। अब इस हवाले से एक बड़ी आम खबर आई है जिसको आज रोजनामा दुनिया ने भी रिपोर्ट किया है और मुर्तजा सैयद ने भी इस हवाले से रिपोर्ट दी है। और वो खबर ये है कि लंदन के अंदर उनके कत्ल की साजिश करने वाला एक आम किरदार जो है उसको गिरफ्तार किया गया है। ये मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने पाकिस्तानी नयाद और बरतानवी शहरी मोहम्मद गौर खान को हालैंड में मुकीम एक पाकिस्तानी शहरी के कत्ल की मुबैना साजिश के इल्जाम में गिरफ्तार करके फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने तस्दीक की है कि मोहम्मद गौर खान को ठोस शवाहिद के बाद गिरफ्तार किया गया है। इन शवाहिद में वीडियो, ऑडियो रिकॉर्डिंग्स और दीगर मवाद शामिल है। मुलजम को उस वक्त गिरफ्तार किया गया है जब वो हालैंड से लंदन तक किंग क्रॉस ट्रेन स्टेशन पर वापस पहुंचा था। गौर खान को पीर के रोज ओल्ड अदालत में जज के सामने पेश किया जाएगा। मुलजम पर इल्जाम है कि उसने हालैंड में मुकीम पाकिस्तानी शहरी के कत्ल की साजिश बनाई और फरवरी से लेकर जून तक इस हवाले से हालैंड का सफर करता रहा। मुलजम ने पाकिस्तानी शहरी के घर पर निगरानी की। इस मुकदमे में लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस और हालैंड की पुलिस ने मुश्तरका तौर पर तहकीकात की है। बरतानिया और हालैंड की इंटेलिजेंस सर्विस ने इस हवाले से एक दूसरे से करीबी तावन किया है। क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने तस्दीक करते हुए मुलजम पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। अब ये भी इस हवाले से पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ एक साजिश है। क्या प्लान है? कोई बैन अल-अक़वामी साजिशें भी इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ तेजी के साथ हो रही हैं। एक ऐसा बंदा जिसका वजूद ही नहीं है और वो सिर्फ पाकिस्तान के इदारों को, खास तौर पर ISI चीफ को गालियां देता है, इसके अलावा कोई उसका ना बड़ा कोई वो मीडिया पर्सन है। बहरहाल ये एक खबर है। इस हवाले से उसको साजिश कत्ल करना और कुछ लोगों को, नामालूम लोगों को भेजना, ये चीजें सारी हैं। इस पर जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स होंगी उस पर हम बात करेंगे। लेकिन वही हुआ जिसका डर था, जिस हवाले से सोच रहे थे। और मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर आपको कहा कि जो शेख रशीद साहब वजीर दाखिला ने बयान जारी किया है उसके अंदर ऐसे लगता है कि वो कहना चाहते हैं कि ये पूरा मामला एक ड्रामा है, लेकिन अभी भी वो कह नहीं पा रहे। इसी तरीके से मैं भी इस तरीके से अभी बात नहीं करूंगा। लेकिन ये जो पूरा मामला है, जिस तरीके से मशकूक हुआ, अफगान सफीर की बेटी अपने अमले और गाड़ी को छोड़कर वो निकलती है, अपनी मर्जी से जाती है, शॉपिंग करती है और फिर वो वापस आ जाती है। और बहुत सारे जो वाकयात हैं वो उन्होंने छुपाने की कोशिश की है। और अब जो पाकिस्तान की नंबर 1 एजेंसी है, गुमनाम हीरोज है, उन्होंने तफ्तीशी टीम के साथ मिलकर पूरी बाजी को पलट दिया है। यही वजह है कि अभी जो अशरफ गनी काबुल के अंदर बैठे हुए हैं, थोड़े से अफगानिस्तान के हिस्से के अंदर, उनको इसमें बड़ी सुबकी का सामना करना पड़ा है। उन्होंने अपने अफगान सफीर और बाकी अमले को वापस बुला लिया है। अब वो कहते हैं कि यहां पर पाकिस्तान हमें सिक्योरिटी नहीं फराहम कर रहा। जब तक सिक्योरिटी की यकीन दहानी नहीं होगी, हम अपने अमले को, सफीर को वापस नहीं बुलाएंगे। अब शेख रशीद जो वजीर दाखिला हैं, उनकी पहले मैं स्टेटमेंट रखता हूं और तफ्तीशी टीम के सामने क्या हकायक आए हैं वो भी मैं आपके सामने, बड़े दिलचस्प हकायक हैं, वो लाने जा रहा हूं। अब एक तो ये है कि शेख रशीद ने एक प्रोग्राम में ये बात की है और ARY ने इसको रिपोर्ट किया है। अफगान सफीर की बेटी अपनी मर्जी से रावलपिंडी गई और दामने को से लड़की ने इंटरनेट भी इस्तेमाल किया। शेख रशीद ने कहा है कि मीडिया पर चलने वाली तस्वीर उस लड़की की नहीं है, जाली है। ये आलमी साजिश और राह का एजेंडा है। इस केस की तहकीकात की जा रही है और कड़ियों से कड़ियां मिला रहे हैं। जल्द ही गुत्थी सुलझ जाएगी। इससे कबल वो सारी जो स्टेटमेंट है वो मैं आपके सामने रख चुका हूं। अब बड़ी आम जो है वो इंकशाफ हुआ है
جو تفتیشی ٹیم ہے ان کے سامنے. انہوں نے اس لڑکی کو بلایا اور جو افغانستان کا سفیر ہے اس سے بھی ملاقات کی. اور میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر بھی ذکر کیا تھا کہ ابھی تک بہت سارے متضاد بیانات آ رہے ہیں اس پورے معاملے کے اندر. خاص طور پر جو موبائل فون ہے اس کے بغیر تو آج کل کسی کا گھر سے نکلنا ویسے ہی محال ہوتا ہے جس کے ذریعے رابطہ ہوتا ہے. یعنی ایک تو سفیر کی بیٹی ہے، اوپر سے اپنے سیکورٹی عملے کے بغیر، اپنی سفارت خانے کی گاڑی کے بغیر، اور پھر اپنے موبائل کے بغیر وہ نکل رہی ہے. یہ بیانیہ بنایا گیا. پھر یہ بھی کہا گیا کہ موبائل جو ہے وہ میرے پاس تھا. پھر ایک اور بیان بدلا گیا. اب تفتیشی ٹیم نے سارا معاملہ الٹ دیا اور نمبر 1 ایجنسی نے جس طریقے سے راول پنڈی اسلام آباد کا چپا چپا چھان مارا ہے اور جتنے ٹیکسی والے ہیں ان سب کو پکڑا ہے، ان سے کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، تو انہوں نے جو کہانی بتائی ہے اس نے پوری بازی کو پلٹ کر رکھ دیا ہے. تفتیشی ٹیم کے سامنے کچھ چیزیں آئیں. انہوں نے باپ بیٹی دونوں کو بٹھا کر اور علیحدگی کے اندر تفتیش کی اور انہوں نے کہا کہ لڑکی نہیں بتا سکی کہ وہ اپنے گھر کہاں سے گئی. F9 سے لڑکی کو لے جانے والے کی تفتیش کی گئی، ڈرائیور سے. لڑکی دامنے کو گئی، وہاں انٹرنیٹ استعمال کیا. اگلے دن موبائل تحویل میں لے لیا گیا تفتیشی ٹیم کی طرف سے. اپنے گھر سے نکل کر وہ آزاد رضامندی کے ساتھ ایک ٹیکسی میں بیٹھی. تفتیشی ٹیم کے جو افغان سفیر ہیں اور بیٹی سے جو سوال کیے اس کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی سوال کا یہ لڑکی تسلی بخش جواب تفتیشی ٹیم کو نہیں دے سکی. لڑکی کسی علاقے کی نشاندہی نہیں کر سکی. لڑکی کو ڈراپ کرنے والی گاڑی ٹریس ہو گئی ہے. ڈرائیور نے بتایا کہ 5:30 پر دامنے کو سے اس نے لڑکی کو سوار کیا اور F9 پارک کے اندر اس لڑکی نے خود کہا کہ مجھے یہاں پارک کے اندر اتار دیجئے. CCTV فوٹیج کے اندر یہ بھی انکشاف ہوا کہ موبائل لڑکی کے ہاتھ کے اندر موجود ہے. وہ ساری جو سٹیٹمنٹ تھی وہ دم توڑ گئی. اس کے ساتھ جو ہے وہ ہاسپٹل گئی، ایک نجی ہاسپٹل، اور پھر پمز ہاسپٹل کے اندر جا رہی ہے. اور کھڈا مارکیٹ سے وہ کس گاڑی میں بیٹھی ہے اس گاڑی کا سراغ ابھی لگایا جا رہا ہے. اب یہ جب پورا پول کھل گیا، پوری کہانی جو تفتیشی ٹیم ہے وہ گم نام ہیروز کے ذریعے سامنے لے کر آئی. اب یہ وہ واقعہ ہے جس پر بلاول بغیر تحقیق کے کہہ رہے تھے شیخ رشید کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. نون لیگ والے کہہ رہے تھے شیخ رشید کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. اب جو واقعہ ہوا اس کے اندر پورے دنیا کے اندر پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی. اور جس طریقے سے وزیر داخلہ نے کہا کہ یہ راہ کی کوئی سازش لگتی ہے، NDS کے ساتھ مل کر جس طریقے سے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوششیں ہوتی رہی، بہرحال یہ ایک بڑی بھونڈی کوشش تھی جو عام آدمی جو ہے اس کو بھی نظر آ رہا تھا کہ یہ ایک ڈرامہ ہے اور اس نے فلاپ ہو جانا ہے. اب یہ ڈرامہ فلاپ ہوا ہے. اب جو افغان سفیر ہے اور حکومت ہے انہوں نے وعدے کیا ہم تو پکڑے گئے ہیں، اور اب جو پاکستانی ایجنسیز ہیں وہ تو ہمارا حلیہ بگاڑیں گی. میڈیا کے اندر آئے گا اور پتہ چلے گا کہ یہ پورا جو ڈرامہ ہے یہ فلاپ ہوا ہے. تو اب ڈرامہ مزید کیا گیا ہے اور وہ افغان حکومت نے اپنے سفیر اور عملے کو واپس بلا لیا ہے. یہاں پر سیکورٹی نہیں ہے، یہاں پر ہم محفوظ نہیں ہے. بھائی سیکورٹی نہیں ہے، اتنی غیرت ہے آپ کے اندر تو 30 لاکھ افغانیوں کو پاکستان نے کتنے سالوں سے پناہ دی ہوئی ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں، لیکن اس کے اندر آپ کی غیرت بیدار نہیں ہوتی کہ آپ ان کو واپس لے جائیں، اپنے ملک کے اندر آباد کیجئے. اور یہاں پر کتنی وارداتیں ہوتی ہیں. اور ابھی جس طریقے سے سندھ کے اندر ایک بڑا نیٹ ورک پکڑا گیا ہے جس کے اندر 40,000 کے قریب جعلی شناختی کارڈ پاسپورٹ بنائے گئے، جس کے اندر جو ہے وہ بہت سارے کالعدم تنظیموں کے لوگ ہیں، دہشت گرد تنظیموں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، اور پیسے کی خاطر یہ سارا کام ہوتا ہے. اور جس طریقے سے پیسہ بارڈر پر پکڑا گیا چمن کے اوپر وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اب اس پورے معاملے میں چونکہ وہ جھوٹے ثابت ہوئے، انڈین میڈیا نے پراپوگیشن کی، میڈیا کے اندر ہیڈ لائنز چلائی گئی، تبصرے ہوئے، یہ ان کے مقاصد تھے. اور آج باقاعدہ جو وزیر خارجہ ہیں غالباً انڈیا کے، انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ میں رکھنے کے لیے انڈیا نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا، انڈیا نے پوری کوشش کی ہے. اور یہی پاکستان کی حکومت بھی بارہا کہہ چکی ہے کہ یہ ایک سیاسی ڈرامہ پاکستان کے خلاف فیٹف کی گرے لسٹ میں رکھنے کا کیا جا رہا ہے. اور بہرحال آج انڈین جو منسٹر ہیں ان کے بیان کے بعد یہ ساری چیز واضح ہو گئی ہے. اب ایک طرف یہ افغان جو خاتون ہے
لڑکی ہے اس کا یہ اغوا اور پورا معاملہ جس طریقے سے مشکوک ہوا، اس کے ساتھ ہی وقاص گرایا کے حوالے سے خبر آنا، افغانستان کے سفیر کا واپس لے جانا، یہ ملک دشمن کس طریقے سے آپ پاکستان کو پھنسانا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس سرزمین کو، اس ملک کو آباد بھی رکھے گا اور اس کے دشمنوں کا منہ کالا بھی ہوگا، اور پاکستان کے اندر جو ملک دشمنوں کے فیسیلیٹیٹر ہیں وہ بھی انشاءاللہ اپنا جو ہے وہ مقاصد کے اندر ناکام ہوں گے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔